ہسٹری فاؤنڈر کی جانب سے آپ سب دوستوں کو السلام علیکم۔ دوستو، برصغیر پاک و ہند میں بسنے والی اقوام کے مشاہیر کو دنیا بھر میں ایک خاص مقام حاصل ہے، جنہوں نے ذہنی کمالات کو بروئے کار لاتے ہوئے اپنے اپنے خیالات کو موتیوں کی لڑی میں پرو کر مخلوق خدا کی رہنمائی کرتے ہوئے ان کو سیدھا راستہ دکھایا۔ ان صوفی درویش با صفت با عمل بزرگوں میں حضرت داتا گنج بخش، حضرت سلطان باہو، حضرت بابا فرید گنج شکر، بابا پیر فضل شاہ، بابا بلے شاہ، پیر وارث شاہ، شاہ عبد اللطیف بٹائی، میاں محمد بخش، رحمان بابا، شاہ حسین اور ان جیسے دیگر باکمال بزرگ شامل ہیں، جنہوں نے مخلوق خدا کی رہنمائی کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ ہی کے عنایت کیے ہوئے علم سے لوگوں کو سیدھا راستہ دکھایا۔ تو دوستو، آج کا ہمارا موضوع پیر وارث شاہ کی حالات زندگی کے اوپر مبنی ہے۔ وارث شاہ برصغیر کی وہ ہستی ہے جس کا نام کسی تعارف کا محتاج نہیں۔ وارث شاہ مشہور زمانہ تصنیف، ہیر کے خالق اور پنجابی زبان کے عظیم صوفی شاعر ہیں۔ وارث شاہ پنجاب کی دھرتی کے ایک تاریخی قصبہ جنڈیالہ شیر خان، جو کہ شیخوپورہ سے 14 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، میں پیدا ہوئے۔ ان کے سن پیدائش کے متعلق حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ بعض کتابوں میں آپ کا سن پیدائش 1150 عیسوی بتایا جاتا ہے۔ آپ کے والد کا نام سید گلشیر شاہ تھا۔ ابھی کم سن ہی تھے کہ علم حاصل کرنے کی غرض سے قصور کی جانب روانہ ہوئے، اور حضرت مولانا غلام مرتضیٰ، جو کہ اس وقت قصور میں ہی تشریف فرما تھے، ان کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے۔ وارث شاہ بچپن سے ہی بہت محنتی اور ذہین تھے۔ سن بلوغت کی عمر کو پہنچتے ہی دنیاوی اور اخلاقی فیض حاصل کرنے کے لیے قصور چلے گئے، جو اس وقت علم و ثقافت کا مرکز اور گہوارہ تھا، جہاں آپ نے درس نظامی کی رائج الوقت تعلیم حضرت غلام مرتضیٰ قصوری سے حاصل کی۔ آپ نے بابا بلے شاہ کے ہمراہ ان سے تعلیم حاصل کی۔ دنیاوی علم حاصل کر چکے تو مولوی صاحب نے اجازت دی کہ جاؤ اب باطنی علم حاصل کرو اور جہاں چاہو بیعت کرو۔ باطنی علم سے فیضیاب ہونے کے بعد واپسی کا سفر اختیار کیا، اور راستے میں ضلع ساہیوال کے معروف قصبہ ملکہ ہانس کے محلہ مجاہد کی ایک مسجد میں وارث شاہ نے قیام کیا، اور مسجد میں امامت کے فرائض بھی انجام دیے، اور اسی مسجد کے حجرے میں وارث شاہ نے اپنی شاہکار تصنیف مرتب کی۔ تاریخ سے پتہ چلتا ہے کہ بابا بلے شاہ نے تو شاہ عنایت قادری کی بیعت کی، جبکہ سید وارث شاہ نے خواجہ فرید الدین گنج شکر کے خاندان میں بیعت کی۔ کچھ عرصہ پاکپتن شریف میں قیام کیا اور مرتبہ فکر طے کیے۔ واپسی پر جاہد کے ٹٹے میں، جو پاکپتن شریف کے راستے میں کچھ فاصلے پر ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، رات بسر کی۔ کہتے ہیں کہ صبح جب روانہ ہونے لگے تو ایک خوبصورت عورت، جس کا نام کتابوں میں باغ بڑی لکھا گیا ہے، جس کو جاتے دیکھا اور اس پر فریفتہ ہو گئے، اور واپسی کا ارادہ ملتوی کر کے وہی گاؤں کے قریب ٹیلے پر واقع ایک چھوٹی سی مسجد میں رہائش اختیار کر لی۔ گاؤں کے باسیوں نے بے سبب عالم و فاضل اور فقیر ہونے کے ناطے ان کی خدمت اور تعظیم شروع کر دی۔ ان ہی دنوں میں آپ نے مشہور قصہ ہیر رانجھا کی تخلیق کا کام شروع کیا، جو کہ وہیں پر اختتام پذیر ہوا۔ جبکہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ آپ نے ہیر رانجھا کے قصے کو آخری شکل اپنے آبائی گاؤں جنڈیالہ شیر خان میں دی، جس کو مختلف کاغذوں پر الٹی سیدھی لکیروں میں ڈالا گیا، جس کا نمونہ اب بھی موجود ہے۔ جب ہیر رانجھے کے قصے کے متعلق آپ کے استاد محترم حضرت غلام مرتضیٰ کو علم ہوا تو انہوں نے اس واقعے پر ناراضگی کا اظہار کیا اور کہا، وارث شاہ، بابا بلے شاہ نے علم حاصل کرنے کے بعد سرنگی بجائی اور تم نے ہیر لکھ ڈالی۔ آپ نے کوئی جواب نہ دیا تو مولانا نے اپنے مریدوں کو کہہ کر آپ کو ایک حجرے میں بند کروا دیا۔ دوسرے دن آپ کو باہر نکلوایا اور کتاب پڑھنے کا حکم دیا۔ جب آپ نے پڑھنا شروع کیا تو مولانا صاحب کی حالت دیکھنے کے قابل تھی۔ سننے کے بعد فرمایا، وارثا، تم نے تو تمام جواہرات مونج کی رسی میں پرو دیے ہیں۔ یہ پہلا فقرہ ہے جو اس کتاب کی قدر و منزلت کو ظاہر کرتا ہے۔ سید وارث شاہ در حقیقت ایک درویش صوفی شاعر ہیں۔ وارث شاہ نے وہ ساری خوبیاں اور خصوصیات اپنی ہیر میں سمو دی ہیں جو کسی داستان کا حصہ ہوتی ہیں۔ ہیر رانجھا کا قصہ سب سے پہلے دمودر نے پیش کیا۔ آج بھی یہ قصہ تمام دوسری عشقیہ داستانوں سے زیادہ پڑھا اور سنا جاتا ہے۔ وارث شاہ نے ہیر رانجھے کی داستان میں شروع سے لے کر آخر تک مکالمہ نگاری سے کام لیا ہے، اور ان مکالموں کے ذریعے کہانی کے کرداروں کو بڑی رانائی کے ساتھ بیان کیا ہے۔ ہر کردار اپنے کام میں ڈوبا ہوا نظر آتا ہے۔ وارث شاہ کا دور محمد شاہ رنگیلا سے لے کر احمد شاہ ابدالی تک کا دور ہے۔ وارث شاہ کی پوری شاعری میں پنجاب کی تہذیب و ثقافت کا عکس ایک شفاف آئینے کی طرح نظر آتا ہے، اور اسی کے ساتھ ہی اسلامی روایات کا پرچار بھی خوب احسن طریقے سے کیا گیا ہے۔ قصہ ہیر رانجھا ایک عشق کی داستان ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ داستان عشق ابراہیم بہلوال کے عہد میں وقوع پذیر ہوا، اور صدیاں گزر جانے کے باوجود بھی یہ قصہ آج تک زبان زد عام ہے۔
برصغیر پاک و ہند میں اس قصے کو دامودر کھتری، باقی کلابی، شاہ جہان، مقبل اور دیگر مشاہیر نے اس قصے کو صفحہ کرتاس پر بکھیرا، مگر اس لازوال داستان کو جو رنگ وارث شاہ کی شاعری نے دیا، ایسا فن کمال اور کسی شاعر کو نصیب نہیں ہوا، اور پھر یہ ہیر وارث شاہ کی بن گئی۔ وارث شاہ نے اپنی شاعری میں الفاظ کو موتیوں اور جواہرات میں بدل کر ان کو ایک لڑی میں پرو دیا اور بتا دیا کہ وارث شاہ نے جو کہا سچ کہا۔ ایک رات دا جاگنا بہت اوکھا، ایک رات دا جاگنا بہت اوکھا، ایک جاگ دا دکھی بیمار راتی، یا جاگ دے چور تے ٹھگ راتی، یا جاگ دا پہرے دار راتی، یا جاگ دا عشق دی رمز والا، یا جاگ دا یار راتی، وارث آخر سب سو جاندے، بس اک جاگ دا پروردگار راتی۔ وارث شاہ کی تصنیف میں اہم خوبی یہ بھی ہے کہ دنیا بھر کے مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیر وارث شاہ کو ایک مرتبہ ضرور پڑھتے ہیں۔ وارث شاہ کو عربی، فارسی، ہندی، سنسکرت، پنجابی اور دیگر زبانوں میں عبور حاصل ہونے کے علاوہ فلسفہ، حدیث، فقہ، رمل، نجوم، موسیقی، منطق اور فلکیات کے علاوہ دیگر اسلامی اور دنیاوی علوم پر بھی مکمل دسترس حاصل تھی۔ اسی وجہ سے وارث شاہ بیک وقت ایک مورخ، محقق، ادیب، صوفی اور بھگوان عاشق تھے، اور اسی بے پناہ عشق حقیقی نے آپ کو حضرت وارث شاہ بنا دیا۔ عشق حقیقی کے بارے میں پیر وارث شاہ فرماتے ہیں کہ یہ وہ جذبہ ہے جو خالق اور مخلوق کو ایک کرتا ہے۔ عشق کا راگ اور اس کی تشریح لوگوں کے ذہنوں اور دلوں میں انقلاب برپا کر دیتی ہے۔ پیر وارث شاہ کا شمار بھی ایسی ہی انقلابی ادبی شخصیات میں ہوتا ہے۔ پیر سید وارث شاہ نے قرآن پاک اور دیگر ابتدائی علوم کی تعلیم آبائی قصبہ جنڈیالہ شیر خان سے حاصل کی، اور بعد ازاں اپنے خیالات و احساسات کا اظہار کرنے کے لیے پنجابی زبان کا انتخاب کیا۔ ہیر وارث شاہ کا ترجمہ اب تک کئی زبانوں میں ہو چکا ہے۔ وارث شاہ نے ہیر رانجھا کے کردار اور اپنے نام کو ہمیشہ کے لیے امر کر دیا۔ وارث شاہ کی شاعری میں اتنی چاشنی ہے کہ پڑھنے اور سننے والا مست ہو جاتا ہے، اور اس کی زبان سے وارث شاہ کی تعریف کے لیے آفرین کا لفظ بے اختیار نکل آتا ہے۔ بڑا عشق عشق تو کرنا ہے، کدی عشق دا گنجل کھولتے سہی، تینوں مٹی وچ نہ رول دے وے، دو پیار دے بول بولتے سہی، سکھ گٹتے درد ہزار ملن، کدی عشق نو ترکری تولتے سہی، تیری ہسدی اکھ وی پج جاوے، کدی سانو اندروں پھولتے سہی۔ وارث شاہ جامع کمالات اور علم کا سمندر تھے، جنہوں نے بظاہر ایک عشقیہ داستان کو مجاز کے رنگ پیش کر کے اس میں روحانیت کا درس دیا۔ وارث شاہ نے اپنی تصنیف میں دنیا کے بڑے بڑے مسالک اور اس کے بانیوں کا بھی ذکر کیا۔ وارث شاہ کی تصنیف پنجابی زبان کی انسائیکلوپیڈیا ہے، جس میں آپ نے ماں بولی دیس پنجاب کی تہذیب و ثقافت کو مختلف پیروں میں سمونے کے علاوہ ماحول، رسم و رواج، طرز و بود و باش، سنت و حرفت، حالات، کشاوری، طبی ادویہ، اسماء جانور اور ان کی خصیل بیان کر کے دریا کو کوزے میں بند کر دیا۔ وارث شاہ کے پاس الفاظ و تراکیب کا ایک لازوال ذخیرہ موجود تھا، جس نے آپ کی تصنیف کو چار چاند لگا دیے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کی تصنیف میں عربی، فارسی، سنسکرت اور ترکی کے علاوہ دیگر کئی مقامی اور بین الاقوامی زبانوں کے الفاظ ملتے نظر آتے ہیں۔ وارث شاہ فن موسیقی سے بھی مکمل طور پر آشنا تھے، آپ نے تصنیف میں فن موسیقی کو چھ بڑے راگوں کا بھی تذکرہ کیا۔ وارث شاہ نے ہیر کے کردار میں عورتوں اور رانجھا کے کردار میں مردوں کے جذبات کی عکاسی کی۔ روح اور قلوبت کے اس ذکر کو وارث شاہ نے الفاظ کے زیورات سے آراستہ کر کے لوگوں کے سامنے پیش کیا۔ جب تک پنجابی زبان کا چرچا رہے گا، وارث شاہ کا نام مقدس مانا جائے گا۔ بے شک وارث شاہ پنجابی زبان کے سرتاج، امام اور شیکسپیئر ہیں۔ وارث شاہ نے اپنی تصنیف میں لوگوں کو پیار، مساوات اور بھائی چارے کا درس دینے کے ساتھ ساتھ انسان کو اس کے حقیقی مقصد کی تکمیل اور اس کی منزل تک پہنچنے کے لیے راستہ بھی دکھایا۔ برصغیر کی معروف شاعرہ امرتا پریتم نے وارث شاہ کی عقیدت اور تعریف میں آپ کو خراج تحسین پیش کیا۔ وارث شاہ خود بھی اسلامی اصولوں پر کاربند رہے اور دوسروں کو بھی کاربند رہنے کی تلقین کی۔ بالآخر وقت نے قطب و عرفان و زمان وارث شاہ کے ساتھ وفا نہ کی، اور آپ 1798 عیسوی کو 76 برس کی عمر میں اپنے خالق حقیقی کے پاس چلے گئے، اور رہتی دنیا تک اس لازوال شہپارے کو اپنے پیچھے چھوڑ گئے۔ آپ کو اپنے آبائی گاؤں جنڈیالہ شیر خان میں بائی اور والد کے پہلو میں سپرد خاک کیا گیا۔ آپ کا مزار گاؤں کے جنوب کی طرف واقع ہے، جہاں ہر سال آپ کی تعلیمات کا پرچار کرنے اور آپ کی یاد منانے کے لیے 8-9-10 ساون بامطابق 23-25 جولائی 3 روزہ عظیم الشان عرس کی تقریبات ہوتی ہے۔ 3 روزہ عرس کی سرکاری تقریبات کا انعقاد پنجاب آرٹ کونسل کرتی ہے،
جبکہ 9 ساون کو مقامی سطح پر سرکاری طور پر تعطیل ہوتی ہے۔ اس موقع پر ہیر خوانی کے مقابلہ جات منعقد ہوتے ہیں، جس میں اندرون ملک اور بیرون ملک سے ہزاروں عقیدت مند آپ کو خراج تحسین کے پھول پیش کرتے ہیں اور آپ کی تعلیمات پر کر بند رہنے کا عزم کرتے ہیں۔ وقت اوکھے سوکھے لنگ جاندے گلاں یاد سجنا دیاں رہندیاں نے، جدو ملک الموت پائے پھیرا میندیاں ہتھاں تے لگیاں رہندیاں نے، وارث شاہ ماپے ادوں یاد آندے جدو گل مصیبتاں پیندیاں نے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک شیئر اور کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت، اللہ حافظ۔